وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى، أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال، ذكر الحديث الوارد في ذلك إن صح سنده ورفعه وبيان الكلام عليه. قال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى في مسنده، أخبرنا يحيى بن بكير قال حدثنا زهير بن محمد موسى بن جبير عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه سمع نبي الله صلى الله عليه وسلم، إن آدم عليه السلام لما أهبطه الله إلى الأرض قالت الملائكة، أي رب، أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نصبح بحمدك ونقدس لك؟ قال إني أعلم ما لا تعلمون. قالوا ربنا نحن أتبع لك من بني آدم. قال الله تعالى للملائكة، هلموا ملكين من الملائكة حتى نهبطهما إلى الأرض فننظر كيف يعملان. قالوا ربنا هاروت وماروت، فأهبطا إلى الأرض. اب مفسر رحمة الله علیہ ہاروت اور ماروت کے بارے میں ایک روایت نقل فرماتے ہیں، چونکہ جو واقعہ بعض مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ اللہ کے فرشتوں نے جب آدم علیہ السلام کو زمین میں اتارا گیا اور اس کے بعد اولاد آدم نے معاصی، فساد، خون بہانا، منکرات میں زیادہ سے زیادہ عمل دخل کیا، تو ملائکہ نے عرض کیا کہ یا اللہ، یہ تو زمین میں فساد فرمانے کرنے والے ہیں، خون بہانے والے ہیں، اور ہم تیرے فرما بردار ہیں، تیرے تسبیح کہنے والے، تیری پاکی بیان کرنے والے، تیرا حمد کرنے والے، آدم اور اولاد آدم سے زیادہ ہم لوگ مطیع ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے امتحان کے لیے حکم دیا کہ چلو تم دو فرشتوں کو منتخب کرو اور ہم انہیں زمین میں اتارتے ہیں، اور ان کے اندر بھی ہم وہی قوت اور وہی قوات رکھتے ہیں جو انسانوں میں ہیں، پھر دیکھتے ہیں کہ وہ زمین میں کیا کرتے. اللہ تو سب کچھ جانتے ہیں، یعنی ان کے جواب میں بطور امتحان یہ کہا گیا. اس قسم کی روایات بھی کتابوں میں موجود ہیں جن کو مفسر رحمت اللہ علیہ نقل بھی فرما رہے ہیں. لیکن بہرحال ایک بات ذہن میں رکھ لیں کہ محدثین کرام نے تمام روایات جو اس بارے میں موجود ہیں کہ فرشتوں کو اتارا گیا اور فرشتوں نے جادو سکھلایا اور ایک عورت زہرہ آ گئی، اس کے سازش اور مکر اور حسن کا شکار ہو گئے، یہ تمام روایات جو ہیں کسی صحیح مرتبے پہ نہیں پہنچی، یعنی روایتن بھی صحیح نہیں ہے اور درایتن بھی صحیح نہیں. لیکن بعض علماء رحمہم اللہ تعالی اس لیے مجبور ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے کوئی روایت صحیح مرتبے پر تو نہیں پہنچی، لیکن مختلف روایات بہرحال موجود تو ہیں. تو جب موجود ہیں تو جب کثرت روایات ہو جائے تو وہ کہتے ہیں چلو یہ صحیح تو نہیں بنے گی، حسن کے درجے میں بھی شاید یہ نہیں پہنچیں گی، لیکن حسن لغیر ہی کے درجے میں پہنچ جاتی ہیں، تو اس لیے بالکل ان کو ہم پھینک دیں یہ بھی درست نہیں ہے، بلکہ ہم ان کے بارے میں ایسے جوابات دیں جو قرآن و حدیث کے بھی مطابق ہوں، اور ہمیں ان کا بالکلیہ یہ کہہ کر رد کر دینا کہ بالکل یہ جھوٹ ہے اور من گھڑت ہے اور یہودیوں کا قصہ ہے، ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے. لیکن ایک اکثر حصہ جو ہے علماء محققین کا، وہ فرماتے ہیں کہ بالکل نہیں، یہ واقعہ نہ روایت اندرست ہے نہ درایت اندرست ہے، اور اس واقعے کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ یہودیوں کی جیسے کہ عادت تھی کہ وہ اللہ کی کتاب تورات کو بھی بدل ڈالتے تھے اور اللہ کے اتارے ہوئے احکام کو بھی بدل ڈالتے تھے، تو یہ قصہ بھی دراصل یہودیوں نے بنایا
اور اسے ہماری کتابوں میں داخل کر دیا، اور جوں جوں وقت گزرتا چلا گیا لوگ بیچارے انہی کتابوں کو پڑھتے رہے، کیونکہ ہمیشہ قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ دشمن جو ہے نا جی وہ بڑی محنت سے کام کرتے ہیں۔ مثلا ایسے لوگ بڑے گزرے ہیں دنیا میں کہ جنہوں نے اپنے آپ کو ساری زندگی اہل سنت والجماعت کہلایا لیکن اندر سے شیعہ تھے اور لوگوں کو پتہ نہ چل سکا، وہ اہل سنت والجماعت کے علماء بن کر دنیا میں رہے اور اہل سنت والجماعت کی کتابیں پڑھاتے رہے، لیکن آخر وقت میں ایسی زہر چھوڑ گئے اپنی کتابوں میں کہ اہل سنت والجماعت آج تک ان کا جوابات دے کر مصیبتیں بھگت رہے ہیں۔ اور اسی طرح بڑے بڑے لوگ ہیں، بعض بڑے بڑے یہودی ہوتے ہیں اصلا، اور بعض مثلا ایسے واقعات بھی گزرے ہیں کہ ہندو ہیں لیکن انہوں نے مسلمانوں کا روپ دھار کے، مولویت کا روپ دھار کے تقریریں اور درس اور تدریس اور پڑھانا، اور آخر میں اپنا فتنہ چھوڑ کے چلے گئے۔ اب جب 100 سال گزر گیا، 200 سال گزر گیا، ایک نسل بدل گئی، تو آنے والی جو نسل ہوتی ہے وہ انہی باتوں کو حق سمجھتی ہے، وہ کہتی ہے بھائی کتابوں کے اندر تو یہ بات موجود ہے نا، بہرحال اگر یہ بات غلط تھی تو تمہارے بڑے لوگوں نے ان کو کتابوں میں کیوں لکھا ہے۔ تو اس لیے اس قسم کے مصائب جو ہیں ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اس کے لیے ضروری یہ ہوتا ہے کہ علماء سے رجوع کیا جائے اور ان کتابوں کو پڑھا جائے جن کتابوں پر علماء امت کا اعتماد ہو۔ ہر آدمی ہر رائٹر کی کتاب پر اعتماد نہ کیا جائے، اور اگر کہیں کوئی مسئلہ دماغ کو پریشان کرے تو متعلقہ عالم سے رجوع کیا جائے کہ جی یہ کتاب میں مسئلہ ہے تو اس کے بارے میں حقیقت کیا ہے، تاکہ اہل حق جو ہیں وہ اگر ایسے واقعات کو نقل کرتے ہیں تو اس کی ساتھ وضاحت بھی کر دیتے ہیں۔ اب دیکھیں نا، جیسے مفسر ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے سب سے پہلے ان کا قول نقل کیا کہ جو یہ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ ہی غلط ہے، لیکن اب جو روایات کتابوں میں ملتی ہیں ان کو بھی نقل کر رہے ہیں اور آخر میں جا کر تجزیہ کریں گے۔ تو فرماتے ہیں کہ ایک روایت یہ بھی ملتی ہے مسند امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ میں، اس سند کے ساتھ ملتی ہے کہ آدم علیہ السلام کو جب اللہ نے زمین کی طرف اتارا تو ملائکہ نے یہ کہا تجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک قال انی اعلم ما لا تعلمون، کہ پروردگار عالم ہم تمہاری زیادہ اطاعت کرنے والے ہیں۔ اللہ پاک نے فرمایا علم ملکین من الملائکہ، دو فرشتوں کا انتخاب کرو، ہم ان کو زمین میں اتارتے ہیں۔ تو انہوں نے انتخاب کیا ہاروت اور ماروت کا، پھر ان کو دونوں کو زمین میں اتارا گیا۔ ومسلت لهم الزہرا امراۃ من احسن البشر وجاءتهما فسألها نفسها وقالت لا والله حتى تتكلم بهذه الكلمة من الاشراق، تو اب ان کے امتحان کے لیے ایک عورت جو بہت ہی خوبصورت اور بڑے حسن و جمال کی مالک تھی جس کا نام زہرا تھا، وہ ان کے پاس آئی اور یہ دونوں اس کے عشق میں مبتلا ہو کے اس سے کہنے لگے کہ تم ہمارے ساتھ تعلق قائم کرو۔ اس نے کہا ہرگز نہیں، جب تک کہ تم یہ کلمہ شرک کا اختیار نہ کرو میں تمہارے ساتھ تعلق اختیار نہیں کر سکتی۔ وقال اللہ لا نشرک باللہ شیئا نبدا، ان نے کہا کہ ہمیں اللہ کی قسم ہے ہم اللہ کی ذات کے ساتھ شرک نہیں کریں گے۔ فذاب عنهما ثم رجعت بسبي تعمله فسالها نفسها فقالت لا والله حتى تقتل هذا السبي، اس کے بعد وہ عورت چلی گئی اور پھر دوبارہ آئی تو ایک چھوٹے بچے کو اٹھایا ہوا تھا، ان لوگوں نے پھر اس سے درخواست کی کہ تم ہمارے ساتھ رہو، اس نے کہا نہیں، ایک شرط ہے کہ اس بچے کو قتل کرو۔ فقال لا والله لا نقتل ابدا، نے کہا کہ ہم قتل ہرگز نہیں کریں گے۔ فذهبت ثم رجعت، اس کے بعد وہ چلی گئی، پھر جب تیسرے دفعہ آئی رجعت بقد خمر تحملہ فسألها نفسها، ایک وہ شراب کا پیالہ شراب کا برتن بھرا ہوا بھی ساتھ لائی۔ انہوں نے جب اس سے پھر درخواست کی وقالت لا والله حتى تشرب هذا الخمر، اس نے کہا کہ میں تمہاری بات نہیں مانتی جب تک کہ تم میری یہ شرط پوری نہ کرو کہ خمر شراب جو ہے اس کو پی لو۔ انہوں نے یہ بات مان لی فشربا فسکرا، ان نے شراب پی لیا، نشے میں آ گئے۔ فوقعا علیہا، ان دونوں نے برائی کی۔ وقتلا الصبیہ، اس بچے کو بھی مار ڈالا۔ فلما افاقا، جب ان دونوں کو ہوش آ گیا، قالت المرأة والله ما تركتما شيئا نبيتهما الا قد فعلتما ان سكرتما،
अब उसके बाद जब होश आया तो उस औरत ने कहा कि खुदा की कसम है, तुम जिन जिन बातों का इनकार करते थे वो सारी बातें तुमने कर डाली हैं, तुमने बच्चे को भी कत्ल कर लिया, जिना भी कर लिया, शराब भी पी लिया। फखुय्यरा बैन अज़ाब दुनिया व अज़ाब आखरा, अब अल्लाह पाक ने फरमाया कि तुम अज़ाब आखरत पसंद करते हो या अज़ाब दुनिया। फख्तारा अज़ाब दुनिया, उनने कहा कि हमें दुनिया में अज़ाब हो जाए हम ये कबूल करते हैं, क्योंकि दुनिया का अज़ाब जो है वो खत्म हो जाने वाला है और आखरत का अज़ाब दायमी होता है। वहाकदा रबा अबू हातिम इब्न हब्बान भी सही सुफियान नबी बकर नबी शहबत यहया इब्न बुकैर भी वहाजा हदीसुन गरीब मिन हाजल वजही, यानी इस तर्ज पे इस सनद के मुताबिक इस सनद के अंदर गराबत है। लेकिन मुफस्सिर कहते हैं रिजालू कुल्लुम सिकातुम रिजाल सयाइन इल्ला मूसा इब्न जुबैर हाजा वहु अलंसारी सुल्लमी मौलाउल मदीनी अलहजा। अब मुफस्सिर कहता है इस सनद के जितने रिजाल हैं, जितने रावी हैं, वो सबके सब सिका हैं, और रिजाल भी ऐसे हैं कि जिनसे इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम ने रिवायत ली है, लेकिन सनद में एक आदमी ऐसा आ गया मूसा इब्न जुबैर। मूसा इब्न जुबैर जो आई अंसारी सुल्लमी मौला उमुल मदीनी अलहजा, ये काबिल एतमाद नहीं। मरवान इब्न अब्बास ने वह भी उमामत इब्न साल इब्न हुनैफ इब्न मुनाफे अब्दुल्लाह इब्न काब इब्न मालिक मरवान हु इब्न अबू अब्द सलाम बकर इब्न मुदर ज़ुहैर मोहम्मद सईद इब्न सरमद अब्दुल्लाह इब्न हय्यत अमर इब्न हातिम आया इब्न अय्यूब मरवान हु अबू दाऊद इब्न माजा वज़करहु इब्न वियात फी किताब अल जरह व तअदील वलम यकफ फी शैन मिन हाज़ा वला हाज़ा फ हुवा मस्तूरुल हाल, यानी इस पर बहुत सारे अइम्मा ने बहस की है। असल मुश्किल ये है कि ये ऐसा आदमी है कि मस्तूर लाल है, इसके बारे में कोई सही पता नहीं चलता कि ये किस किस्म का आदमी है। अब फरमाते हैं वक्त तफर रदवी इन्ना फी मौला इब्न उमर अन इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वरवा लहू मताबिन मिन वजिन्ना करन्ना फी कमा काल इब्न मर्दवई हद्दतना दालज इब्न महमद काल हद्दना हिशाम इब्न अली का इब्न हिशाम काल हद्दना अब्दुल्लाह इब्न रजा قال عدنا سعيد بن سلمت قال عدنا موسى بن سجد النافع ابن عمر رضي الله تعالى عنه ما سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول وذكره بطوله। अब उन्होंने इस सनद के साथ भी इसी हदीस को रिवायत किया। وقال ابو جعفر بن جرير رحمه الله حدثنا القاسم قال اخبرنا الحسين وهو سند ابن داود صاحب التفسير اخبرنا الفرج بن فضاله عن معاويه بن صالح النافع قال سافرت مع ابن عمر رضي الله عنهما فلما كان من آخر الليل قال يا نافع انظر طلعت الحمراء قلت لا। अब हजरत नाफे फरमाती है कि मैं हजरत इब्न उमर यानी हजरत उमर के बेटे के साथ एक सफर में था। अब सफर कर रहे थे जब रात का आखिरी हिस्सा आया तो हजरत इब्न उमर ने मुझे पूछा कि देखो कि वो सतारा जो है हमरा वो निकला है कि नहीं। मैंने कहा कि नहीं। उनने मुझसे दो दफा या तीन दफा ये बात कही कि देखो सुम्मा कुल्तु कद तलात, उसके बाद मैंने कहा कि हाँ वो हमारा सतारा जो है सुर्खी माइल वो निकल आया। काल ला मरहबन बिहा वला अहलन, उन्होंने कहा अच्छा न हुआ, न हो अच्छा उसके लिए। कुल्तु सुभान अल्लाह नजमुन मुसख्खरुन सामिउन मुतीउन قال ما قلت لك الا ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم। जब वो हमारा सतारा निकला तो हजरत इब्न उमर ने फरमाया कि ला मरहबन बिया, न हो चाहिए इसके लिए, यानी उन्होंने उस सतारे के बारे में बुराई की। तो हजरत नाफे फरमाती है कि मैंने कहा कि इब्न उमर अजीब बात कह रहे हो, तारों को जो बुरा कह रहे हो। नजमुन मुसख्खरुन सामिउन मुतीउन, ये तारे तो अल्लाह के हुक्म पे निकलने वाले हैं, किसी तारे की जो बुराई कर रहे हो तारे के हाथ में क्या है। अब तारा जो है उसको तुम आप बुरा क्यों कह रहे हो। तो उनने फरमाया कि मैंने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना औकाल काल अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल मलाइकत कालत या रब्बी कैफ सबरुक अला बनी आदम फिल खताया वज़्ज़ुनूब, के मलाइका ने अपने परवरदिगार आलम से कहा कि परवरदिगार आलम तेरे बंदे कितने गुनाहों में मुबतला है, खताया में मुबतला है, आप कैसे इनको मोहलत दे रहे हैं। काल इन्नी इब्तलैतुहुम वआफैतुकुम, अल्लाह ने फरमाया मेरे बंदे मलाइका तुम भी मेरी मखलूक हो, बनी आदम भी मेरी मखलूक है, मैंने तुमको तो गुनाहों से बचा लिया, तुम्हें मासूम पैदा फरमाया, लेकिन औलाद आदम को मैंने इम्तिहान में डाला हुआ है, कौन पास हो। कालू लौ कुन्ना मकानहुम मा सहीना का,
फरिश्ते कहने लगे कि परवरदिगार आलम, अगर हम आदम अलैहि सलाम की औलाद के बजाय हम जमीन में होते तो आपकी हरगिज़ ना फरमानी न करते। قال فاختاروا ملكين منكم اللہ نے فرمایا اچھا دو فرشتے چن لو قال فلم يالوا جهدا ان يختاروا فاختاروا هاروت وماروت ان یہ دو جو ہیں چن لیے وهذان ايضا غريبان جدا واقرب ما يكون في هذا انه من روايه عبد الله بن عمر قابل احباب الله النبي صلى الله عليه وسلم مفسر فرماتا ہے کہ یہ روایت بھی درست نہیں ہے ہاں یہ تو ہو سکتا ہے کہ حضرت ابن عمر نے قابل احبار سے کوئی قصہ نقل کیا ہو لیکن یہ کہنا کہ حضور پاک نے فرمایا تھا یہ بات جو ہے قابل اعتماد نہیں ہے روایتن بھی اور درایتن بھی ہاں البتہ یہ ہو سکتا ہے چونکہ قابل احبار کے پاس کتب اسرائیلیہ بہت ہوتی تھی اور وہ پرانی کتابوں سے قصے سنایا کرتے تھے تو حضرت ابن عمر نے ان سے کوئی بات سن لی ہو تو علیحدہ بات ہے لیکن حضور پاک نے ایسی بات نہیں فرمائی اب اس کے بعد فرماتے ہیں قال عبد الرزاق في تفسير سوري موسى بن سالم بن رضي الله عنه قال الاحبار قال ذكرت الملائكه اب اس روایت میں اگیا کہ قابل احبار نے یہ کہا ذکرت الملائکۃ اعمال بنی آدم وما یاتون من الذنوب وقیل مختار من مسنے مختار هاروت وماروت وقالوا انی ارسل بنی آدم رسولا وليس بيني وبينكم رسول انزل لا تشرك به بي شيئا ولا تزنيا ولا تشرب الخمر اللہ نے فرمایا اچھا دو فرشتوں کو چنو ان نے کہا کہ ہاروت اور ماروت نے فرمایا دیکھو بنی آدم کے پاس تو میں نے پیغمبر بھیجی ہے نا تم سے تو میں خود کلام کرتا ہوں لہذا تمہارے پاس تو پیغمبر بھیجنے کی بھی ضرورت نہیں تمہیں ہم زمین میں اتارتے ہیں لیکن خبردار شریک میرا شریک نہ بنانا شرک نہ کرنا زنا نہ کرنا شراب نہ پینا قال كاف والله امام صيام يومهما الذي هبط فيه حتى استكمل جميع ما نهي عنه حضرت کعب فرماتی ہیں کہ وہ ایک دن بھی پورا نہ کر سکے تینوں چیزیں کر بیٹھے شرک بھی کر بیٹھے زنا بھی کر بیٹھے شراب بھی پی بیٹھے رواہ ابن جریر من طریقہ نے عبد الرزاق بھی رواہ ابن بیات من احمد بن سامن محمد ان سفیان السوری بھی رواہ ابن جریر ازن حتی مصنع قال اقبرنا الو اللہ رسن قال اقبرنا عبد العزیز المختار ان موسا ابن اقبت قال حدنی سار بن نوسم عبد اللہ یحدثن قابل احبار ذکر فاذا اصح واثبت الى عبد الله ابن عمر من الاسنادين المتقدمين وسالم اثبت في ابيه من مولاه نافع ودار الحديث ورجع الى نقل كعب الاحبار ان كتب بني اسرائيل والله اعلم اب مفسر فرماتا ہے کہ جب ہم نے تحقیق کی تو یہ سند زیادہ صحیح ہے کہ حضرت ابن عمر نے قصہ نقل کیا کعب احبار سے اور کعب احبار نے قصہ نقل کیا یہودیوں کی کتاب سے لہذا بات تو وہی کی وہی چلی گئی لہذا روایات تو ملتی ہیں لیکن ہیں ایسی قال ابن جریر ذکر الاثار الواردت فی ذلک عن الصحابہ والتابعین رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین اس بارے میں جو صحابہ اور تابعین سے آثار نقل ہوئے ہیں قال ابن جریر حدثنا مسنہ قال حدثنا حجاج قال اخبرنا حماد بن خالد الحذاء عن عمر بن سعید قال سمعت علی رضی اللہ تعالی عنہ یقول کانت الزہراء امراۃ جمیلۃ من اہل فارس اب حضرت علی سے فرماتی ہیں میں نے سنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ زہرہ جو تھی بڑی ایک خوبصورت عورت تھی آل فارس میں سے فارسی اور نسل تھی وَإِنَّهَا خَاصَمَتْ إِلَى الْمَلَكَيْنِ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وہ ایک جھگڑے میں ایک مقدمے میں آئی ہاروت ماروت کے پاس فَرَاوَدَاهَا عَن نَفْسِهَا فَأَبَتْ عَلَيْهِمَا إِلَّا أن يعلمها الكلام الذي تكلم به يا ربي السماء والما تكلمت به اب کہتی ہیں کہ وہ دونوں اس کے عشق میں مبتلا ہوئے جب انہوں نے خواہش کا اظہار کیا تو اس نے کہا کہ نہیں پہلے مجھے وہ کلام سکھلاؤ جس سے تم آسمانوں پہ جاتے ہو تو انہوں نے اس کو وہ کلام جو تھی وہ سکھلا دی فارجت السماء ومسقط کوكب نواد استاذ رجال سکات نو غریب جدا وہ آسمانوں پہ وہ کلام پڑھ کے چلی گئی اللہ نے اس کو بدل کے تارا زہرا بنا دیا لیکن یہ بھی بالکل روایت ناقابل اعتبار قال ابن ویات میں خوجر فضل میں شاہدان قال اخبرنا ابو حمد بن عیسیٰ قال اخبرنا ابراہیم موسیٰ قال اخبرنا معاویہ النبی خالد بن عمیر بن سعید بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال ہما ملکان من ملائکت السماء وہ آسمان کے دو فرشتے تھے وما انزل علی الملکین رواہ الحافظ ابوبکر مرضوی فی تصحیح سنن نبوی سن مولا جار محمد نبی ان جدی مرفوع وہذا لا یثبت من ھذا الوجہ
سمرواہ من طریقہ انی آگر ان جاؤنی بتوہ نزیر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعن اللہ والزہرہ فإنها هي التي فتنت الملكين هاروت وماروت. اب فرما دیئے کہ ایک حدیث پاک میں آیا حضور نے فرمایا اللہ زہرہ ستارے پہ لعنت کرے، اصل یہ وہ عورت ہے جس نے دو فرشتوں کو گناہ میں مبتلا کیا. مفسر فرماتا ہے وَآذَا اَيْذَنْ لَا يَسِحُ وَهُوَ مُنْكِرٌ جِدَّا، کہ یہ ایک بات بھی صحیح نہیں کہ حضور نے ایسا فرمایا ہو، یہ بات بھی بالکل غلط ہے. تو یہ علماء حق کا کام ہے کہ ہر مسئلے کو ذکر کر کے اپنی تحقیق بیان کر دیتے ہیں، ذکر بھی کر دیتے ہیں. کیوں کوئی آدمی اگر ذکر نہ کریں اور یہ قصہ آپ کسی دشمن سے سنیں تو آپ تو گھبرا جائیں گے، آپ کہیں گے عجیب بات ہے بھائی، ہم نے تو نہیں پڑھا کتابوں میں. اس لیے وہ واقعات نقل بھی کر دیتے ہیں کہ یہ واقعہ ہے، لیکن ساتھ یہ بتا بھی دیتے ہیں کہ سند کا کیا حال ہے، روایتن کیا حال ہے، درایتن کیا حال ہے. اس لیے مفسر رحمہ اللہ تعالی ماشاء اللہ تفصیل سے سارا ذکر فرما رہے. وقال ابن جریر بن مسنہ ابراہیم قال اخبرنا الحجاج بن حار قال حدثنا حماد بن یونس عن نبی سوان نہدی عن اسود بن باد وقال جميعا، جہاں ضرورت ہوگی تو میں بیان کر دوں گا ورنہ بس برکت کے لیے پڑھ لیتے ہیں. لما کثر بنو آدم واسو دعت الملائکۃ علیہم الارض والجبا ربنا لا تمہم، یعنی یہاں تھوڑی سی زیادتی آ گئی کہ جب بنی آدم آدم کے بیٹوں نے گناہ کیے تو فرشتوں نے بھی پہاڑوں نے بھی زمینوں نے بھی دعا کی کہ اللہ میاں ان کو مہلت نہ دے، برباد کر، یہ تیرے نافرمان ہیں، ہر وقت گناہ کرتے ہیں. فاو اللہ ان الملائکۃ انی اذرت الشاود والشیطان من قلوبکم وانزلت الشاود والشیطان فی قلوبہم ونزلت من فالتم ایضا، اللہ نے فرمایا ملائکہ میں نے تمہیں شیطان سے بھی اور شاوت سے بھی محفوظ رکھا ہے، لیکن بنی آدم کو شیطان بھی گمراہ کرتے ہیں اور شاوت بھی ہے، اس لیے ان کا امتحان ہے، ان کو مہلت بھی دیتا ہوں، اگر تم بھی اترو تو تم بھی یہی کرو گے. قال محدثو انفسهم لو ابتلوا ويتسموا واو اللہ نے اختار مر کہنے میں افسر مختار ہاروت ماروت واو بتا الارض وانزل الزهر تلی ما فی سورۃ امراد من نار فار يسمون ما بیزخت بیزخت، یعنی اس کا نام تھا بیزخت یا بیزخت، فارسی عورت تھی یعنی فارس کی طرف سے. کال بکابل خطیتی، گناہ میں پڑ گئے. فکان دل ملاک بھی استغفر الذین امر بنا وسیل کل شہدابت ہوں علما فلما وقابل خطی استغفر من فرد اللہ ان اللہ الغفور الرحیم، ملائکہ جو ہیں ان کے لیے جو ایمان لے آئے دعائیں مانگتے تھے، جب گناہوں میں پڑ گئے تو اب زمین والوں کے لیے بھی دعائیں مانگنے لگے کہ اللہ بھی ان پہ رحم کر. فخیر بین عذاب الدنیا و عذاب الاخرہ و عذاب الدنیا. وقال ابن ابي ياد اخونا ابي قال اخونا عبد الله بن جابر الرقي قال اخونا عبد الله يعني ابن عمر عن زيد بن ابي يونس من حال من عمرو يونس بن خباب بن جهاد قال كنت ناظر عبد الله بن في سر ما كان ذات رد قال غلام ينظر هل طلعت الحمراء حمراء زهرة ستارة لا مرحبا بها ولا ولا حيا الله يا صاحبة الملكين قالت الملائكة يا رب كيف تدع اصاد بني ادم، اللہ کے فرشتوں نے کہا کہ آپ بنی آدم کے ان گناہگاروں کو کیسے مہلت دیتی ہیں. یسفکون الدم الحرام وینتہکون محارمک ویفسدون فی الارض، وہ زمین میں قتل کر رہے ہیں، لوگوں کی عزتیں لوٹ رہے ہیں، فساد مچا رہے. قال انی ابتلیتم ولا اللہ نے ابلیتکم بس لدی ابتلیتم بھی فالتم کا لدی فالون، اللہ نے فرمایا میرے بندوں کا امتحان ہے، میں نے ان کو امتحان میں ڈالا ہے، اگر میں تم کو بھی ایسے امتحان میں ڈال دوں تو تم بھی وہی کرو گے. قالوا لا قال بختار ابن خيارك من سين بختار وهارز ما قال ما اني مهدك باي الارض وعاهد اليكما الا تشركا ولا تزنيا ولا تخونا، کہ میرے ساتھ شرک نہیں کرو گے، زنا نہیں کرو گے، خیانت نہیں کرو گے. وہ بتا الارض والقالی ما الشہ وہ بتا ذہم الزہرہ فی احسن صورت امرات فتعرضت لہما فراوداہا ان نفسیا فقالت انی علی دین لا یصح لاحد ان یاتینی الا من کان علی مثلہ، اس نے کہا میں ایک ایسے دین پہ ہوں، میں تم لوگوں کے ساتھ نہیں قریب آ سکتی جب تک تم میرے دین کو اختیار نہ کرو. قالا وما دینک قاتل مجوسیہ، ان نے کہا تمہارا دین کیا ہے، اس نے کہا میں آگ کی عبادت کرنے والی مجوسی عورت ہوں. قالا شرک وازا شیء لا نکر بھی، انہوں نے کہا یہ تو شرک ہے، ہم نہیں کرتے. فمکست انہما ما شاء اللہ ثم تعرض ما وراء ودانب سے وقال ما شئتما غیر ان لی زوجا وانا اکرہ ان یتجادا منی وافتزہ، اس نے کہا میرا ایک خامند ہے، اگر میں تم لوگوں سے گناہ کروں اور میرا راز کھل جائے تو میں خامند سے شرمندہ ہوں گی، پہلے اس کو قتل کرو. فَإِنْ أَقْرَرْتُمَا لِي بِدِينِي وَشَرَطْتُمَا لِي أَنْ تَصْدَعَ بِي لِلسَّمَاءِ فَالْتُ، ہاں اگر تم مجھے آسمانوں پر لے جاؤ اپنے ساتھ تو پھر میں کر لوں گی.
فاعفهم فاقرا العابدين يا وطيافهم فيما يريان ثم سيلا بها الى السماء فلما انتهى من السماء اختطفت منهما وقطعت اجنحتهما فبكى خائفين نادمين يبكيان. आसमान भी उसको साथ ले गए, उसने उनके बाजू काट डाले, वो छुप गई. सब किस्से हैं ऐसे. और फिल लर्ज़ नबीयुन यदू बैन अल जुमातैन फैदा कान यौम अल जुमातु जी वकाला लौ अतैना फलान फसअलनाहु फतलब लना तौबा फअतयाहु फकाला रहिमकुम अल्लाह कैफ यतलुबु तौबत अहल अल अर्ज लियाल समा. एक अल्लाह के पैगंबर थे जो दुआएं मांगते थे, उसके पास वो दोनों फरिश्ते आए कि हमारे लिए अल्लाह से माफी मांगो. उन्होंने कहा तुम तो आसमानों वाले हो, हम जमीन के लोग हैं, तुम्हारे लिए कैसे मांगे. काला इन्ना का दुद्दलीना काला एहतियानी हो मुलजुमत फतयाओ वकाल माज भी घुमा विशेन एहतियानी विलजुमत स्थानिया फतयाओ. उनने कहा अच्छा दूसरे जुमा हो, दूसरे जुमा है. उनने कहा अभी तक मुझे अल्लाह पाक की तरफ से कोई हुक्म नहीं हुआ. फकाल इख्तारा वकत खी तुम्हारे अख्तर तुम्हारा माँ बात दुनिया वजाब आखरा वही हब तुम्हारा वजाब दुनिया वन तुम्हारे अमल किया मतला हुक्म. उनने कहा कि अल्लाह ने यह हुक्म दिया है कि तुम चुन लो, चाहो तो अब दुनिया में अदाब भुगत लो, फिर क्यामत में अल्लाह फैसला फरमा देंगे. फकाल आदम इन दुनिया लम यज़मिन इल्लल करीम वकाल ला करो या कन्नी का दत्ता देखो अमल अव्वल फतानी अलान इन अजाबन यफनी लैसा का अजाबन यबका. उसने कहा कि भाई दुनिया में तो अभी थोड़ा वक्त गुजरा है, पता नहीं कितना बाकी. उसने कहा छोड़ो, पहले भी मैं तुम्हारी बातों में आ गया, अब तुम मेरी बात मानो. दुनिया का उम्र जितनी लंबी हो आखिर खत्म हो जाएगी, लेकिन आखिरत का अजाब तो खत्म नहीं होगा. وقال ان لا يوم القيامه لا حكم لا بغاوي يذنا وقال لا ان يرجو ان الملام انا قدرت ان عذاب الدنيا مخاب عذاب لا تلنا اجمع علينا. اس نے کہا کہ جب ہم اللہ کے حکم پر ہیں تو اخرت میں شاید اللہ ہمیں پھر بھی عذاب دے. اس نے کہا نہیں, اللہ غفور الرحیم ہے, جب دنیا کا عذاب دے دیں گے تو دو عذاب جمع نہیں کریں گے, کہ دنیا میں بھی عذاب دیں اور اخرت میں بھی عذاب دیں. قال لا اني لا قال وقت عذاب الدنيا وجعل في بقرات من حديد في قليب مملوءه من نار عليهما صعب आधी उमा साहब ने उनको उल्टा लटका दिया गया और जंजीरें डाल दी गई और कुएं में लटका दिए गए. वहाजा इसराजी अब्दुल्ला इब्ने उमर वक़द तक़द्दम फी रिवायत इब्ने मदीस माज सनाफ अन रफ़उ वहाजा असबत व असहु इसनादन सुम्मा हुवा वल्लाहु अअलम मिन रिवायत इब्ने उमर अन काब. कहते हैं कि सनद तो ठीक है हजरत इब्ने उमर तक, लेकिन हजरत इब्ने उमर ने किससे सुना तो बात तो वही जाती है कि उनने काब से सुना. तो जब काब से सुना तो लाजमी बात है कि रिवायत इस तरह थी. कमा तकदम बयान में रिवायत सारा अब कहते वो जोहरा सतारा एक औरत की शक्ल में उतरा, तो मुफस्सिर कहते हैं ये बात भी गलत है. वह अकरब हमा वरद अफी जाली कमा काल इब्न अभी हातिम काला बना सनबाद काला बना मकमना बुजावर काला तरबी कहते हैं قال لما وكناز من بعد آدم عليه السلام ما وقعوا فيه من المعاصي والكفر بالله قالت الملائكة في السماء يا رب هذا العالم الذين خلقتم لعبادك وطاعتك قد وقعوا فيما وقعوا فيه وركبوا الكفر وقتل النفس وأكل المال الحرام والزنا والسرقة وشرب الخمر. ملائکہ نے کہا کہ مولا ان لوگوں کو جو آپ نے پیدا فرمایا اپنی عبادت کے لیے اپنی طاعت کے لیے, لیکن یہ تیرے بندے عجیب ہیں کہ شرک میں بھی مبتلا ہو گئے, قتل میں بھی مبتلا ہو گئے, شراب میں بھی وٹ گئے, زنا میں بھی پڑ گئے, گناہوں میں بھی پڑ گئے. فجعلوا يدون عليهم لا يعذرونهم فقيل في غيب فلم يعذرهم فقيل لهم اختار من انفسكم الذين امرهما ونهاهما. اللہ نے فرمایا یہ ایک راز ہے, میں نے اپنے بندوں کو ابتلا میں ڈالا ہوا ہے, اصل کمال بھی تو پھر اسی کا ہوگا کہ جو ان مصیبتوں سے نکل کر میرے راستے پہ قائم رہے. اسی لیے تو ہے نا کہ فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا, لیکن اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ. انسان کا مرتبہ تو بڑا بلند ہے, لیکن انسان بننا بھی تو بڑا مشکل ہے. پھر انسان جو بن جاتی ہیں تو پھر مقام نبوت ملتا, مقام رسالت ملا ان کو, صدیقین, شہداء, صالحین, اللہ کے اولیاء, اللہ تبارک و تعالیٰ ان پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. اور جب انسان مقام انسانیت سے گر جاتا ہے تو پھر حیوانوں سے بھی نیچے چلا جاتا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین. جب پیدا ہوا تو احسن تقویم میں, لوٹا تو پھر سب سے نیچے گر گیا. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات,
ہاں مگر جو لوگ ایمان پہ اور عمل صالح پہ قائم رہے پھر ان کے لیے ایسا اجر ہے جو ختم ہونے والا نہیں. اس لیے فرماتی ہیں جناب فأهبطا إلى الأرض وجعل لهما شابات بني آدم أمرهما أمرهم الله أن يعبدا ولا يشركا به شيئا. اللہ نے حکم دیا میری عبادت کرنا شرک نہ کرنا والا حیان قتل نفس الحرام وقتل المال الحرام وان الزنا والشرك وشرب الخمر فلبث في الارض زمانا. وہ آئے اور زمین میں رہے کافی عرصہ يحكمان بين الناس بالحق, لوگوں کے درمیان میں فیصلہ کیا کرتے تھے حق و انصاف سے. مذالک بھی زمان ادریس علیہ السلام وفی ذالک الزمان امرات النصرہ فی النسائی کا حسن زہر فی سائر الکواکب. اس زمانے میں ایک عورت رہتی تھی وہ ایسی خوبصورت تھی جیسے زہرہ ستارہ باقی ستاروں میں خوبصورت ہے. وَإِنَّمَا عَلَيْهَا فَخَذَ آلَهَا فِي الْقَوْلِ وَلَادَ آلَهَا نَفْسِيَا. اب جناب وہ عورت آئی اور بڑی نرم نرم باتیں اور بڑی پیار پیار کی باتیں کر کے ان کو ورغلا لیا. قالت اللہ یکون علی امری وعلی دینی وسارا عن دینی فخذوا صنما فقال هذا عبده. انہوں نے پوچھا کہ کیا تمہارا دین ہے تو اس نے بت نکالا, کہنے لگی میں اس بت کی عبادت کرتی ہوں. وقال علی حاجنا فی بات یادا فذهب فعبر ما شاء اللہ ثم اتیا علیہ فارادہا علی نفسیا ففعلت مثل ذلك فذهب ثم اتیا علیہ فارادہا نفسیا ان مراد اللہ قد ابیا ان یعبد الصنم. جب اس نے دیکھا کہ بھئی یہ بت کی عبادت تو نہیں کرتے. قالت لہما, اس عورت نے کہا کہ تین چیزیں اختارا ان تشربا هذا الخمر, یا پھر یہ شراب پی لو. فقال كل هذا لا ينبغي وامن هذا شرب الخمر شرب الخمر واخذت فيهما فباكا البرأة فخشيا ان يخبر الانسان انهما فقتلاه. ان نے کہا کہ باقی تو گناہ بڑے سخت ہیں, یہ شراب پینا شاید معمولی بات ہے. ان نے شراب پی لیا, نشہ ہو گیا تو نعوذ باللہ گناہ میں پڑ گئے. پھر گھبرائے کہ لوگوں کو نہ بتلا دیا جائے, اس بندے کو بھی قتل کر دی. فلما ذهب عن مسكر والے بابا وقافی من الخطيئه ارادا ان يصدع للصلاه. اب جب ہوش آئی, پتہ لگا کہ ہم نے گناہ کیا ہے, ارادہ کیا کہ آسمانوں کی طرف لوٹ جائیں لیکن نہ جا سکے. وہی ربینا ہوا بین ذلك کیسے ہو گئی تھا بین وبین اهل السماء. اب ان کے درمیان میں اور آسمانوں والوں کے درمیان میں اللہ نے پردہ ہٹا دیا. فنظرت الملائکۃ الی ما وقع فیہ فعجبوا کل العجب. اب فرشتوں نے دیکھا کہ ہمارے فرشتوں کا بھی یہ حال ہو گیا, وہ تعجب میں پڑے. وعرفوا انہ من کان فی غیب فہو کل خشیا. ان نے کہا جو اللہ کے پردے میں ہے بس وہی ٹھیک ہے, ہم تو بلا وجہ بس اس چیز میں مبتلا ہو گئے. فجعلوا بعد ذلك يستغفرون لمن في الارض. اس کے بعد پھر فرشتوں نے دعائیں مانگنی شروع کی کہ اللہ زمین والوں کی گناہ معاف فرما. والملائکۃ یسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الارض. فقیل ما اختار عذاب الدنيا وعذاب الاخره فقال اما عذاب الدنيا فانه ينقطع ويذهب واما عذاب الاخره فلا ينقطع فاختار عذاب الدنيا وجعل ببابل وما يذبان. بابل شہر کا نام ہے عراق کی طرف. اصل میں بابل اس لیے کہتے ہیں کہ وہاں بہت بولیاں بولنے والے لوگ تھے, تو ان کی کثرت السنت کی وجہ سے اس کا نام بھی بابل بن گیا. وقد روا الحاکمی مسلم وتو نبی زکریا عالم بری محمد بن السلام صاحب روا ان کا سن راضی وکان سکت نبی اور راضی بھی ثم قال سید الاسلام لم يقر جاؤ فهذا اقرب ما روا في شان زہرہ. مفسر کہہ رہے یہ سند جو ہے کچھ قریب ہے زہرہ کے قصے کے اندر. وقال ابن ابی یادم کہ نبی قال کہ مسلم قال اخبر القاسم بدر النزائي قال اخبر عزيز يعني الفارسي ان بعض النار سماء الدنيا يشبهون على الارض فراهم يعملون بالماضي وقالوا يا ربي على الذي كانوا يعملون بالماضي وقال الله فقال الله انتم معي وهم في غيب اني. اللہ نے فرمایا کہ ملائکہ تم میرے پاس رہتے ہو, وہ مجھ سے دور ہیں, غیب میں ہیں, اور وہ مجھے دیکھتے بھی نہیں, میری زیارت بھی نہیں کرتے, مجھ سے بات بھی نہیں کر سکتے, اور پھر ان میں نے ساری قوتیں رکھی ہیں, تو ان کے لیے امتحان ہے. فقالوا وكيل لهم اختاروا منكم ثلاثة فاختاروا منهم ثلاثة الا ان يهبطوا الى الارض الا ان يحكموا بين اهل الارض وجعل فيهم شهوة الادميين. ان میں شہوت ڈالی گئی انسانوں والی. امروا ان لا يشربوا خمرا ولا يقتلوا نفسا ولا يزنوا ولا يسجدوا لوثن فاستقال منهم واحد فاقيل واهبط اثنان الى الارض. تین اتارے گئے, ایک نے کہا کہ نہیں بس میں تو نہیں جاتا, تو وہ رہ گیا, دو اتارے گئے. فاتتهما امرأة من احسن الناس يقال لها مناهيه.
فہویاہا جمیعن، اور عطی اس کا نام منہیہ تھا، ثم اتیہا منزلہ فدما اندہا فہراداہا فقال زمانہ آتاز زبان خبری فتقتلہ ابن جاری وتسجدہ لوسری، اس نے کہا ان تین بات وقال علا رجت مشر من خبر ثم قدر ثم ساجدہ فاشرف آل السماء علیہما وقالت لہما اخبرانی بالکلمتی اللتی اذا قلتما ہاترترتما، وہ مجھے کلمہ سکھلا ہو جس کے پڑھنے سے تم اڑ جاتے ہو، فاخبراہا فتارت اڑ گئی، فمسخت جمرتن اللہ نے اس کو بھی شولہ بنا کے کوکب بنا دیا، وہی ہاذہ الزہرہ اما ہما فرسل اما سلیمان ابن داود فقیر ہما بین عذاب الدنیا و عذاب الاخرہ، ان کو بھیجا گیا حضرت سلیمان ابن داود کے پاس کہ تم جو کچھ چنو، ان نے عذاب دنیا چن لیا، وہما مناتان بین السماء والارض، آسمان و زمین کے درمیان میں ان کو لٹکا دیا گیا، وہاد السیاق فیہ زیادت کثیرت و اغراب و نکارت، اس میں کئی چیزیں زیادہ بھی ہیں اور اس کے اندر غرابت بھی ہے نکارت بھی ہے، واللہ اعلم. وقال عبد الرزاق قال امام قال كتاب الزهري عبد الله بن عبد الله انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت كانا ملكين من الملائكة فأوبتا لحكم يحكما بين الناس وذلك ان الملائكة سخروا من حكام بني آدم فحاكمت اليهما امرات فحافا لها ثم ذهبا يسعدان فحيل بينه وبين ذلك ثم خير بين عذاب الدنيا وعذاب الآخرة فاختار عذاب الدنيا وقال ما من قال قتادة فكان يعلمان الناس السحر فقد عليهما أن لا يعلما أحدا حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، وہ لوگوں کو جادو سکھلایا کرتے تھے لیکن سکھلانے سے پہلے یہ کہہ دیتے تھے کہ خبردار ہم ایک آزمائش ہیں تم کفر میں نہ پڑو. وقال اس بات اس دین نو قال كان من امر يارو تمہارا تنمات انا لا حضرت بھی اقام بقين و اني اتس بني يار وش من شواد بھی ما في فبيا يسونني قال هارو تمہارا ربنا لو اعطيتنا تلك الشهوات ثم نزلنا لحكمنا بالعدل فقام ذرا وقت آتے کہ ماتے کہ شہوات العشر فحکما بین الناس فنزلا بباب الدینا وند دینا وند یعنی شہر بابل بھی شہر کا نام ہے فکانا یا کمان تعلام سے آر جاب شب شام ہو جاتی تو آسمانوں پہ چلے جاتے فیدا اسباب بتا جب صبح ہوتی تو نیچے آ جاتی فلم یہ زارا کتار کتا تو مہم رات دو خادم زوجہ واجب محسنہ ویسما بالعربیتی الزہرہ اس کا نام عربی میں زہرہ تھا نبتی میں بیدخت تھا اور فارسی میں اناہید تھا فقال آدم علیہ السلام بن نال تو جبنی وقال اکبر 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 تنظر کر لکا وستائیے تو انکا فقال اللہ اکبر لکا نظر نفسیہ قال نام ولیکن کیف لنا بیدہ باللہ قال ان لا نرجو رحمت اللہ فان نے کہا کہ میں چاہتا ہوں اس نے کہا میں بھی چاہتا ہوں لیکن میں نے شرم سے نہیں کہا ان نے کہا اگر ہم نے گناہ کیا تو پھر عذاب کا کیا ہوگا انہوں نے کہا نہیں اللہ رحمت کر کے معاف کر دیں گے فلما جاء تو خادم زوجها ذكر الي نفسها فقالت تقضي علي على زوجي فقضايا لها على زوجها ثم وعدتهما خربت من الخرابيات يعني هافيا وتيار ذلك فلما اراد الذي واقع قال ما انا بالذي افعلت تذكرني باي كلام تصدرني السماء وباي كلام تصدرني منها فاخبرها وتكلم الصير فانسى الله تعالى ما تنزل به وثبتت مكانها وجعلها الله كوكبا تو انہوں نے پھر کہا کہ اچھا فنا ایک جنگل میں آ جائیں پھر میں بات مانوں گی وہ جب چلے گئے تو انہوں نے کہا اچھا ہمیں وہ کلام سکھاؤ جس سے تم آسمانوں پہ جاتے ہو انہوں نے سکھلا دیا اور وہ چلے گئے وکان عبداللہ بن عمر کل نمارا لعنہا حضرت عبداللہ بن عمر جب بھی زہرہ ستارے کو دیکھتے تو لعنت کرتے وقال ہادہ التی فتنت ہاروت و ماروت ولما کان لی راضی اسداو نتی کا فارفا الحلقت وخیرا بین عذاب الدنیا و عذاب الاخرہ فاقتارا عذاب الدنیا فعلکا بباب وجعلا يكلمان الناس كلامها وهو السحر وقال ابن جرير جن ما شان هاروت وامر الملائكه عجب من ظلم بني ادم وقد جاءت الرسل كتب البينات ملائكه نے کہا یا اللہ بنی آدم کے پاس آپ نے کتابیں بھیجی رسول بھیجے لیکن یہ پھر بھی گناہ کرتے ہیں فقال لهم ربهم تعالى اختاروا منكم ملكين دو فرشتے چنے انزلوا ما يكم من الاختار من يالو بارد وارد قال ما حين انما جبتما بني ادم من ظلمهم وما سي من وضعتي وسرقتم وابرا وانكما ليس بيني وبينكم رسول اللہ نے فرمایا تم بنی آدم پہ اعتراض کرتے ہو حالانکہ ہو تو پردہ در پردہ میرے رسول میرے احکام جاتے ہیں میرے ساتھ تو بات نہیں ہوتی مجھے میری زیارت بھی نہیں کر سکتے اور تم تو بلا واسطہ میرے حکم سنتے ہو چلو جاؤ تم دیکھو دنیا میں کیا کرتے ہو ففالا کدا وگدا ودا کدا وگدا ومن باب نہا واس بن نظر اتا کہ ساتھ اتوا اللہ من باب حکما فعدلا فکان یاکم ان بنار بین من یار نظام سے ارجا فکان وال ملائکہ فینزل ان ہی نے اس بیان ویاکم ان ویاد نتا انزل تے ما زہرا فی اس صورت میں ان خاص مقضی علیہ
فلما قامت وجد كل واحد منهما في نفسه, اس کا جب حکم سنایا اس عورت کا فیصلہ کیا تو دل میں اثر کر گئی. فلما ذکر وقت فاطمہ وکشف عن عورتيهما وانما كان سوءتهما في انفسهما ولم يكونا كبني آدم في شهوة النساء ولذاتها فلما بلغ ذلك واستحل افتتنا, یعنی ویسے تو نہیں تھے جیسے کہ انسانوں کے اعضاء ہیں لیکن بہرحال ان میں شہوت ڈال دی گئی, وہ فتنے میں مبتلا ہو گئے. فطارت الزہرت ورجعت کا امام سیارجا وزجرا ولم یوزن لهما ولن تحملهما اجنیتهما, اب ان کے پر جو تھے ان کو اٹھانے کے قابل نہ رہے. فاستغاث برجل من بنی آدم فاتیاه فقال ادع لنا ربك قال كيف يشفع اهل الارض لاهل السماء قال سمعنا ربك يذكرك بخير في السماء, ان نے کہا ہم نے سنا اپنے پروردگار سے تو اللہ کا بڑا مقبول بندہ ہے. فبعد ما يوم وغدا يدول ما وتعالى ما وصي وعلى بغير بين عذاب الدنيا وعذاب الاخره فان نظر ادم على صاحبه وقال ترى من فاز بالله في القضاء وقضاء في الخلد وفي الدنيا تسع مرات مساوا امر ان ينظر ببابل فتم عذابهما وزعم انهما معلقان في الحديد, زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں اور لٹکائے گئے. يسفقان باجنحتهما, یعنی وہ اپنے پر ہلاتے رہتی. وقد روی فی قصد یاروت ہمارے زنجواد مطابع نے پوچھا اس دیوہ سے مصیف قطال ابن زہری ربی و نصر و مقاتل ابن حیان وغیرہم وقصہ خلق من المفسرین من المتقدمین والمتاخرین وحاصل حاراج فی تفسیر آئیدہ اخبار بنی اسرائیل اذ لیس فیہ حدیث مرفوع صحیح متصر الاسنادی للصادق المصدوق المعصوم الذي لا ينطق عن الهوى وظاهر سیاق القرآن اجمال القصة من غیر بس ولا اتناب فنحن نؤمن بما ورد في القرآن على ما اراده الله تعالى والله اعلم بحقيقة الحال. اب مفسر فرماتا ہے کہ بڑے بڑے تابعین نے بڑے بڑے مفسرین نے یہ قصہ ذکر کیا ہے لیکن بہرحال کوئی ایسی سند جو صحیح ہو مرفوع ہو اور حضرت محمد پاک تک پہنچتی ہو اور حضور پاک نے کوئی بات فرمائی ہو ایسی کوئی سند صحیح ہمیں نہیں ملتی. بہرحال ان بزرگوں نے چونکہ واقعہ نقل کیا ہے تو ان کا ماخذ جو ہے وہی روایات اسرائیلیہ ہیں, اس لیے مفسر فرماتا ہے اور قرآن پاک نے بڑا اجمال سے اس واقعے کو بیان کیا ہے, تفصیل بیان نہیں کی. لہذا فرماتے ہیں ہمارا ایمان تو صرف اسی پر ہے جو اللہ کے قرآن میں ہے, اس کے علاوہ اور کسی بات میں ہم الجھنا نہیں چاہتے. واللہ تعالی اعلم وعلمہ اتم. کہتا ہے جی بعض لوگ جو ہیں لا الہ الا اللہ یہ گردن ہلا ہلا کے کرتے ہیں. بہرحال ذکر کرنا تو ثابت ہے افضل الذکر لا الہ الا اللہ, باقی یہ گردن ہلانا یا نہ ہلانا اس کے بارے میں کوئی روایات میں نہیں آتا. تو بہر صورت یہ ہے کہ یہ اصل میں ہر بعد میں جیسے کہ ایک حضور پاک کی بی بی کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جب عبادت کرتی تو اپنے بالوں کو باندھ لیتی تھی کہ کہیں نیند آئے تو جھٹکے سے کھل جائے. اب کوئی حکم تو نہیں تھا کہ اپنے بالوں کو باندھ لیں اس طرح سے. یا اسی طرح جو کثرت عبادت کرتے ہیں اور لکڑی پہ ٹیک لگا کے کھڑے ہو جاتے ہیں, بیٹھ بھی تو سکتے ہیں. تو اس لیے بہرحال اس قسم کا حکم قرآن و حدیث میں موجود نہیں ہے لیکن ذکر کرنے کا حکم موجود ہے. اصل میں بعد میں علماء نے کچھ علاج کے راستے بنائے تھے کہ بھئی کسی طرح علاج بیماریوں کا روحانی بیماریوں کا کیا جائے. تو یہ چیزیں دین تک پہنچنے کا ذریعہ تو ہیں لیکن دین نہیں ہیں, یعنی کسی بات سے ثابت ہو اور قرآن و حدیث سے کوئی سند ملے وہ بات نہیں ملتی. باقی ذکر کرنا تو ثابت ہے فاذکروا اللہ ذکرا کثیرا اور افضل الذکر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. تو بعض علماء کہتے ہیں کہ بھئی وہ علماء اس لیے نفی اس بات کرواتے ہیں تاکہ شرک نکلے اور اس بات ہو اللہ کی توحید دلوں میں جم جائے. تو جیسے جیسے بیماریاں بڑھتی گئیں علاج بڑھتے گئے. ایک بھائی کا آپریشن ہو رہا ہے اللہ شفا دے. بہرحال جتنے بیمار ہیں دعا کریں, ہسپتالوں میں ہیں گھروں میں ہیں, روحانی بیماریوں میں مبتلا ہیں یا جسمانی بیماریوں میں, اللہ سب کو شفاء کاملہ صحت عاجلہ دائمہ نصیب فرمائے. کہتا ہے جی صف اول جو ہے, بھئی صف اول جو وہ ہوتی ہے جو امام کے پیچھے آئے, جو امام کے پیچھے ہے وہ صف اول ہے.
اگر کسی کو وہ نہ ملے تو جس جانب امام ہے اس جانب تو امام کے آگے کھڑا ہونا منع ہے، باقی جو کعبے کے تین طرف ہیں ان میں جو پھر کعبے کے قریب اس کی بھی افضلیت ہے، یعنی وہ بھی پھر جیسے صف اول کا ثواب ہے اسی طرح پھر کعبے کے قریب ہونے کی وجہ سے اس کی بھی بہت بڑی فضیلت ہے، ورنہ اصل صف اول وہی ہوتی ہے جو امام کے پیچھے چلے، اور جس کعبے کے چار طرف ہیں، چار ایک ادھر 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 اور ادھر، جس طرف امام کھڑا ہے اس کے آگے تو کسی کو نہیں کھڑا ہونا چاہیے، باقی جو تین طرف ہے اس میں جتنا کعبے کے قریب ہوگا اتنی افضل ہے۔ سر پہ پگڑی باندھنے کا طریقہ جو ہے بھائی، پگڑی باندھنے کا طریقہ حدیثوں میں آیا ہے کہ حضور پاک نے اپنا شملہ مبارک دو کندھوں کے درمیان میں بھی رکھا ہے، اسی طرح شملہ مبارک چھوٹا سا یہاں تک بھی رکھا ہے، اسی طرح لمبا شملہ کر کے جیسے بلوچ جی ہمارے یوں باندھ لیتے ہیں نا ایسے بھی رکھا ہے، تو بہرحال جیسے کسی کو آئے طریقہ کوئی بات نہیں، اصل بات تو امامہ باندھنا ہے اور وہ سنت ہے۔ نماز کی حالت میں پہلی صف خالی رہے تو پچھلی والے جو کھڑے ہیں وہ گناہگار ہیں، کیونکہ حکم یہ ہے کہ سب سے پہلے پہلی صف کو پورا کرو، الاول فالاول، پہلی صف پوری کرو پھر دوسری پھر تیسری۔ اب مثلا میں یہاں کھڑا ہوں، میرے آگے جگہ خالی ہے تو پھر میں گناہگار ہوں کہ میں نے اس کو پر کیوں نہیں کیا، اسی طرح میرا فرض ہے کہ میں آگے چلا جاؤں اور میرے بعد جو ہے وہ میری جگہ پہ آ جائے، تو لہذا صفیں جو ہیں اس کا پورا خیال کیا کریں۔ ہمارے بھائی 20-20 ہزار 40-40 ہزار خرچ کر کے عمرے پہ آتے ہیں لیکن نماز کا خیال نہیں کرتے، حالانکہ عمرہ ایک نفلی عبادت ہے اور نماز ایک فرض ہے، یعنی حج جو ہے وہ زندگی میں امیر آدمی پہ ایک دفعہ فرض ہے اور نماز 24 گھنٹے میں 5 دفعہ فرض ہے۔ پھر نماز کا حکم اپنا اندازہ کریں، حج کا حکم جبریل لایا ہے اور نماز کا حکم معراج کی رات خود حضرت محمد مصطفیٰ لائے ہیں، تو اس لیے اب ہمارے یہاں بڑا رواج ہے کہ بس 27 کی رات کو عمرہ کر لیں گے حضور کا معراج کا حق ادا ہو گیا۔ بھئی یاد رکھو جو نماز نہیں پڑھتا وہ معراج رسول کا منکر ہے، ایک بات یاد رکھو، جو آدمی 5 وقت کی پابندی سے نماز ادا نہیں کرتا وہ معراج محمد مصطفیٰ کا منکر ہے، اور جو آدمی 5 وقت نماز پڑھتا ہے وہ حضور کے معراج کو 5 وقت 24 گھنٹے میں یاد کرتا ہے، کیونکہ معراج کا تحفہ نماز ہے، تو اصل معراج ماننے والا وہ ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ 27 کی رات کو تو آپ عبادت کر لیں اور صبح کی نماز ختم، پھر زہر کی نماز بھی ختم، اور بس جی معراج والے نبی کی ہم نے بڑی محبت ہے، سبحان اللہ کیسی محبت ہے، یہ تو نعوذ باللہ، بلکہ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اور گستاخی میں پکڑے جائیں کہ ہم ایک رات کی عبادت تو کریں لیکن باقی احکام کو ہم چھوڑ دیں۔ اصل محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جو میرے مدنی پاک معراج میں حکم لائے، اسی لیے حکم ہے کہ نماز مومن کا معراج ہے، یعنی جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو گویا ہماری بھی وہ کیفیت ہو جائے کہ ہم اپنے اللہ کو دیکھ رہے ہیں اور ہمیں بھی معراج حاصل ہو رہا ہے۔ اگر وہ مقام ہم پیدا نہ کر سکیں تو یہ تو پیدا کریں کہ خدا ہمیں دیکھ رہا ہے، لیکن مشکل یہ ہے 15 شعبان کی رات کو ہمارے لوگ جاگتے ہیں، 27 کی معراج والی رات بھی جاگتے ہیں، 12 ربیع الاول کو بھی ماشاءاللہ جلوس نکال لیتے ہیں، اور ادھر ہمارے شیعہ ہیں وہ جناب 10 محرم کو ماتم کر لیتے ہیں، 10 دن رو لیتے ہیں، سارا سال نمازیں معاف، روزے معاف، ہر شے معاف، حضرت حسین چھڑائے گا قیامت میں، اور ہم چونکہ 12 ربیع الاول کو جھنڈیاں لگا لیتے ہیں حضور ہمیں چھڑا لیں گے، نماز پڑھیں چاہے نہ پڑھیں۔ یہ عجیب دین ہے، مذاق ہے، کوئی ڈرامہ ہے، اسلام ہے؟ اسلام کا معنی یہ ہے کہ جو میرے اللہ نے حکم دیا، میرے مدنی پاک نے فرمایا، ہر حکم کی تعمیل کرو اور ہر حکم پہ اپنی گردن جھکا دو، یہ نہیں کہ جو میٹھا لگا وہ تو کھا لیا۔ ایک رات تو ہر کوئی جاگ لیتا ہے نا، ایک رات جاگنا کو مشکل ہے، جھنڈیاں لگا دینا کو مشکل ہے، لیکن 5 وقت نماز پابندی سے پڑھنا تو امتحان ہے نا، اس امتحان میں کوئی اترنے کے لیے تیار نہیں۔ ہاتھ چومنا بڑا آسان ہے لیکن داڑھی رکھنا، اپنی انگوٹھے چوم لینا کو مشکل ہے، بھلا ایمان سے کہو کیا مشکل ہے؟ ابھی تم اگر چومنے شروع کرو تو شام تک 10,000 دفعہ چوم لو گے، لیکن داڑھی رکھو، بیگم ناراض ہو، لوگ ملا کہیں، داڑھی والا کہیں،
اعتراض کریں اور پھر داڑھی سفید بھی ہو جائے، پھر بوڑھا نظر آئے، پھر لوگ دادا کہنا شروع کریں، کوئی چاچا کہنا شروع کرے، اس طرح داڑھی جو نہیں ہوگی چاہے 200 سال کی عمر بھی ہو جائے تو بٹیر کا بٹیر نظر آئے گا. فائدہ ہے نا جی، بڑے مفادات ہیں نا داڑھی نہ رکھنے میں. کہتے ہیں جی جب چاروں امام قرآن پاک اور حدیث سے مسائل بیان کرتے ہیں تو پھر ایک مسلمان کو چاہیے کہ جس سے چاہے لے لے. تو جب وہ اتنا بڑا بن گیا، وہ تو اماموں سے خود بڑا ہو گیا نا، کہ جس سے جو چاہے چاروں اماموں کے مسائل کو سمجھنے کے بعد، یعنی وہ اتنا بڑا عالم تو ہے کہ وہ اب فیصلہ کر رہا ہے کہ میں اس کا لوں یا اس کا لوں یا اس کا لوں یا اس کا لوں. تو جب وہ خود اتنا بڑا عالم ہے تو پھر اس کو اماموں کی ضرورت ہی نہیں. اماموں کو ضرورت تو میرے جیسے لوگوں کی ہوتی ہے جن کو مسئلے نہیں آتے. جب تم اتنے بڑے ہو گئے ہو کہ چاروں اماموں کی غلطیاں نکال سکتے ہو، ٹھیک ہے، پھر تمہیں کیا ضرورت ہے کسی امام کے پیچھے چلنے. کہتا ہے جی کچھ لوگوں میں باتوں میں آ کر ایک آدمی نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی. یہ اچھا آدمی ہے کہ لوگوں کی باتوں میں آ کر طلاق اپنی بیوی کو دے دی؟ بہرحال ایک طلاق دے دی، 2 سال گزر گئے، رجوع نہیں کیا تو اب نکاح کرنا پڑے گا. اب اگر وہ چاہتا ہے کہ وہ بیوی پھر واپس آ جائے تو نکاح کر لے اس کے ساتھ دوبارہ. اگر 3 طلاق ایک آدمی ایک وقت میں دے دے، حنفیوں کے نزدیک تو مشکل مسئلہ ہے، لیکن بعض علماء 3 طلاق ایک وقت میں دی جائے تو اس کو ایک کا فیصلہ فرماتے ہیں. وہ کہتے ہیں 3 مجلسوں میں جب تک علیحدہ علیحدہ طلاق نہ دے. کہتے ہیں جی بلا عذر نماز میں بیٹھ کے نماز پڑھنا جو ہے، بلا عذر بیٹھ کے نماز نہ پڑھی جائے، اگر معذور ہے تو جائز. اور بہرحال اگر کوئی آدمی نفل بیٹھ کے پڑھتا ہے تو اجر القائد نصف اجر القائم. حضور پاک نے فرمایا کہ بیٹھ کے پڑھنے والے کو آدھا ثواب ملتا ہے کھڑے ہو کے پڑھنے والے سے. اب وہ اپنا آدھا ثواب ضائع کر رہا ہے، اس کی مرضی ہے، لیکن ہمارے لوگوں نے تو جناب ایک مسئلہ بنایا کہ وتر سے پہلے جو 2 نفلیں ہیں نا وہ بیٹھ کے پڑھنے، چاہے ساری نماز کھڑے ہو کے پڑھیں گے جب وہ نفلیں گے پڑھیں گے. اللہ پتہ نہیں یہ مسئلہ ان کو کہاں سے ملا ہے. اللہ پاک ہدایت، اور جو مرضی آئے تم زور لگا لو، یہ نفلیں بیٹھ کے پڑھیں، جو مرضی آئے کر لو. ایک عالم نے کہا ہے کہ حضور نے معراج میں 27 سال گزارے ہیں، ماشاءاللہ، تو پھر تو مقصد نیچے آئے ہی نہیں. اللہ کا قرآن کہتا ہے لیلم من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، تو کوئی عالم تو یہ نہیں کہہ سکتا 27 سال. اصل میں اس نے یہ کہا ہوگا کہ اتنی بڑا جو سفر ہے اس کی اتنا مدت لگتی، لیکن اللہ نے اتنی جلدی معراج کرا لیا. اصل میں لوگ سمجھتے نہیں تو اعتراض مولوی والے پر، گناہ کرتا ہے مونچھوں والا پکڑا جاتا ہے داڑھی والا. اولا خلق تو کلما خلق تو لفلا کی کوئی حدیث نہیں ہے. کہتا ہے جی حشر کے میدان میں لوگ جنت میں بھی جائیں گے جہنم میں بھی جائیں گے، آراف یعنی درمیان میں رکھا جائے گا. وہ ایسے لوگ ہوں گے جیسے جن کے گناہ ثواب برابر ہو گئے، تو ان کو کچھ آراف میں رکھا جائے گا، پھر اللہ کی رحمت سے آ جائیں گے. بعض علماء نے کہا مشرقین کی اولاد کو بھی آراف میں رکھا جائے گا کہ چھوٹے بچے تھے مر گئے لیکن پیدا کافر کے گھر میں ہوئے تھے. میں نے ایک کتاب میں پڑھا ہے کہ جب دجال کا دور ہوگا تو ایک مہدی پیدا ہوگا جس کا نام محمد ابن عبداللہ. ہاں بالکل ٹھیک پڑھا ہے آپ نے، لیکن دعا کرو اللہ ہر مسلمان کو دجال کے فتنے سے بچائے. پتہ نہیں میں اگر ٹرین میں سفر کر رہا ہوں اور نماز کا وقت ہو جائے تو گزارش یہ ہے جی کہ اگر آپ کو پتا ہے کہ گاڑی فلاں اسٹیشن پہ رکے گی اور میرے نماز کا وقت بھی نہیں جائے گا تو آپ انتظار کریں اور نماز اسٹیشن پہ پڑھیں. سمجھ آ گئی بات؟ اور اگر آپ کو خدشہ ہے کہ اسٹیشن آتے آتے نماز کا وقت ہی نکل جائے گا تو پھر آپ وضو کر کے اور ٹرین میں کھڑے ہو کر، اگر کھڑے ہونے میں آپ کو گرنے کا خطرہ نہ ہو، اگر خطرہ ہو تو پھر بیٹھ جائیں اور معلوم بھی کریں کہ کعبہ کس طرف ہے، آپ جیت کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں، پھر ٹرین پھرتی جائے تو کوئی حرج نہیں، لیکن آپ اپنی طرف سے کعبہ بھی تلاش کریں
और खड़े होने की कोशिश भी करें, और अगर खड़े ना हो सकें तो फिर बैठ के पढ़ें, और अगर आगे स्टेशन मिलने की उम्मीद है, क्योंकि वक्त बाद नमाजों का काफी लंबा है, तो आप एक घंटे के बाद तो स्टेशन कोई ना कोई आ ही जाता है, तो फिर बेहतर यह है कि आदमी तैयारी करके वजू करके बैठ जाए, स्टेशन आए जल्दी से उतर के दो रकात पढ़ ले। वैसे बहरहाल ट्रेन में नमाज हो जाती है, यूं समझो हवाई जहाज में भी नमाज हो जाती है। आपने कोई बताया था कि पांच आयात 500 दफा पढ़ने के लिए, अगर आयात 100-100 मरतबा पढ़े, तुम जानो तुम्हारा काम जाने, मैंने जो बताया था तो मुझे तो याद ही नहीं क्या बताया था। हम दुआएं मांगते हैं कि सब कब्र वालों को माफ फरमाए, इसमें काफिर भी शामिल, क्यों काफिर शामिल है? काफिर के लिए दुआ मांगनी जायज ही नहीं, हम मुसलमानों के लिए दुआ मांगते हैं, रब्बना अग़फिर लना वल इख़वानिना अल्लज़ीन सबक़ूना बिल ईमान वला तजअल फी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनु। काफिर के लिए क्या माना? मा कान इस्तिग़फारु इब्राहीम लिअबीही इल्ला अम्मौइदतिन वअदहा इय्या फलम्मा तबय्यन अन्नहु अदुव्वुन लिल्लाहि तबर्रअ मिन्हु। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाप आदर शिर्क में फौत हो गए तो अब दुआ मांगनी खत्म। कहते हैं एक चीज को हमने कानूनी बनाना है और वो रिश्वत के बगैर नहीं बनती। भाई बात समझो, अगर मसलन ये जमीन है मेरा हक है, लेकिन अफसर जालिम है बगैर रिश्वत के मुझे मेरा हक नहीं देता, तो अब अगर मैं मजबूर होकर रिश्वत दूंगा तो लेने वाले पर लानत है, देने वाले पर गुनाह नहीं। अगर ये मेरा हक नहीं लेकिन मैं पैसे देकर लेना चाहता हूं तो अब दोनों पर लानत है। किया से जो ताल्लुक रखते हैं, बहरहाल दुश्मन आने सहाबा से ताल्लुक नहीं रखना चाहिए, दुआ करें अल्लाह उनको हिदायत। मैं कश्मीर से उमरे के लिए आया हूं और मेरा नमाज के वक्त में पासपोर्ट वगैरह गिर गया। बहरहाल कश्मीर वाले बेचारे पहले भी इम्तिहान में हैं और यहां आकर तुम्हारे लिए एक और इम्तिहान बन गया। अल्लाह तबारक व तआला से सब दुआ करें अल्लाह बेचारे की परेशानियां रफा करे और तमाम कश्मीर वालों की परेशानियां रफा करे। वैसे बाहर सूरत उलमा ने लिखा है कि सूरत वज़ुहा पढ़ के दुआ मांगो तो गुमशुदा चीज मिल जाती है। अल्लाह आलम, मुझे तो पीरी शीरी आती नहीं, जो मैं को पढ़ा होता है कोई बताया दिया करता हूं, वरना मुझे न पीरी आती है न वजीफे आते हैं और न मुझे ये शौक है। कुदरतन मुझे ये पसंद नहीं बात कि मुझे तो खुश न आया ये तरीके खान का ही। हाँ बिल्कुल, अगर कोई आपके वालिदैन रिश्तेदार फौत हो गए उनके आप हज उमरा सब कर सकते हैं। अगर कोई जिंदा है तो अपने लिए आप तवाफ करें, उसके लिए दुआ कर दें, बस अल्लाह सवाब देंगे। नमाज में वब्बालीन के बाद आमीन दिल में पढ़ना चाहिए। जो आहिस्ता पढ़ते हैं ठीक है, जोर से पढ़ते हैं ठीक है, कुछ भी नहीं होता, कोई झगड़े के बाद नहीं। नमाज के बाद हाथ उठा के दुआ मांगे, दुआ मांगना सुन्नत है। हाथ उठाएं उठाएं, ना उठाएं ना उठाएं। हजूर पाक ने फर्ज नमाज के बाद हाथ उठा के कभी जमा वाली दुआ नहीं मांगी। मैं झंग से आया हूं तो हमारा कोई झगड़ा है, पता नहीं, हम हरम में बैठ के कसम देंगे, आप तस्दीक करें, कोई और मौलवी ढूंढें कसमों की तस्दीक के लिए। मैं गुनाहगार आदमी हूं, कोई नेक आदमी तलाश करो जो कसमें खिलाए और तस्दीकें करे। दरूद शरीफ जो पढ़े तो हजूर को पहुंचाया जाता है। हाँ, तबलीगी निसाब जो लिखा है उसका मुनकर हो, तबलीगी निसाब का मुनकर तो काफिर नहीं होता। तबलीगी निसाब में जो कुरान हदीस की बातें लिखी हैं, कोई उनका इनकार करे तो अलहदा बात है। अब एक आदमी को एक बुजुर्ग से गुस्सा है, उनकी किताब लिखी हुई नहीं पढ़ना चाहता तो ना पढ़े, और अल्लाह उसको हिदायत दे। बहरहाल याद रखो, अहलुल्लाह अल्लाह वालों से बुग्द न रखा करो। जो आदमी अल्लाह वालों से बुग्द रखता है फिर अल्लाह उससे जंग फरमाते हैं और उसके खात्मे के खराब होने का खतरा होता है। ये बात याद रखो, कोई आदमी तबलीग में जाए न जाए उसकी मर्जी, लेकिन उसमें बड़े अल्लाह वाले लोग हैं
और बड़े बड़े लोग हैं जिनकी वजह से लाखों लोगों की जिंदगी बदल गई, लाखों लोग गुनाह छोड़ के ठीक हो गए, लाखों लोगों ने कलमा पढ़ लिया, लाखों लोगों ने सूद छोड़ दिया, लाखों लोगों ने दाढ़ियां रखी, लाखों लोगों ने तहज्जुद शुरू की। तो ऐसे अहलुल्लाह की बुराई न किया करो। अल्लाह तबारक व तआला आपको भी मुझे भी हिदायत दे और अल्लाह उनके काम में और ज्यादा से ज्यादा बरकत दे और उनको और उनके इत्तेमाआत जहां भी हूं अल्लाह कामयाब फरमाए। जो लोग शिर्क व बिदअत में डूबे हुए हैं वो आपको बड़ी गालियां देते हैं, जो खुदा को नहीं मानते मौलवी मक्की का क्या है फिर? तो जब अल्लाह से भी वो शिर्क करते हैं तो मुझे गालियां ना दे तो क्या करें? बड़ा अच्छा करते हैं, उनके गाली देने से मुझे बड़ी खुशी होती है, क्योंकि जिस मौलवी को गाली न दी जाए ना समझो वो हक बयान नहीं करता। मेरे मदनी पाक को क्यों पत्थर मारे गए? हजूर के रास्ते में क्यों कांटे बिछाए गए? जिस मौलवी को ज्यादा लोग चूमे चाटे ना हलवाई को, समझो हलवाई है, ये मुशरिक है। जिसको लोग गालियां दें, वहाबी कहें, बेईमान कहें, चोर कहें, डाक, समझो ये बात हक की करता है। इसलिए मुझे जब गालियां देते हैं बड़ी खुशी होती है, और जो मुझे गालियां देते हैं मैं दुआ करता हूं अल्लाह उनको तौहीद नसीब करे। एक मौलवी ने कहा था कि मकाम इब्राहिम के पास कब्रें हैं, वो कब्रों वाला होगा ना बेचारा, खुदा के घर भी कब्रें ढूंढ रहा है। हम तो कब्रों को सिजदा नहीं करते ना तवाफ करते हैं, इसलिए हमने तो कभी कब्र ढूंढी नहीं। उस बेचारे को अब यहां तवाफ करना पड़ता है, वो समझता है जरूर कब्र होगी, कोई कब्र शबर नहीं। समझ आ गई? अगर कब्र होती तो हजूर तवाफ करते, अगर कब्रें होती नीचे अंबिया की तो हजूर ऊपर पांव देकर चलते। कोई अकल की बात करो। मैं बहरीन से उमरे पे आया, रात के 10 बज चुके थे, रियाज के बंदोबस्त किया, सुबह उबरा किया, बाल कटवाए बगैर एहराम मक्का दाखिल हुए। दब वाजिब बैठक से बोला कि मक्के में एहराम बांध लो। अच्छा, बहरीन से आए हैं और एहराम मक्के में बांधा, दम पड़ गई। या इलाह अलमीन, आलम इस्लाम पे अपनी रहमतें फरमा। या अल्लाह इस्लाम की इज्जत का फैसला फरमा। या अल्लाह कुफ्र की इज्जत का फैसला फरमा। या अल्लाह बीमारों को शिफा अता फरमा, बेहयाओं को हया अता फरमा। या अल्लाह बेदीनों को दीन अता फरमा। या अल्लाह जिन लोगों ने दुआ के लिए लिखा है सबकी हाजतें पूरी फरमा। हमारी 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 जाहिरी बाकी रूहानी जिस्मानी बीमारियां दूर फरमा। या अल्लाह कश्मीरियों की मदद फरमा और हम सबके मुसलमान।